अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। इंतज़ामी यूनिट्स या फिर नए सूबों का क़याम कैसे बेहतर होगा गवर्नेंस का निज़ाम? पाकिस्तान में अब ये बहस ज़ोर पकड़ती जा रही है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, नए सूबों के क़याम के लिए नेशनल ग्रैंड डायलॉग की तजवीज़ पेश की। MQM के मुताबिक नए सूबे आबादी की बुनियाद पर बनाए जाने चाहिए। इंतज़ामी यूनिट्स बनाने की हर तहरीक का हिस्सा बनेंगे। अगर नए सूबे बनाना गद्दारी है तो फिर आईने पाकिस्तान में इसका जिक्र क्यों मौजूद है? ये एक अहम सवाल भी MQM की जानिब से उठाया गया है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए कि आया अब अगला लाएहमल होगा से ग्रैंड डायलॉग की तरफ जाएंगे, इस पर बात करने के लिए मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, वफाकी वज़ीर सेहत हैं, सीनियर रहनुमा है MQM पाकिस्तान के जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ज्वाइन कर रहे हैं। शिकवे के साथ आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि बहुत सारे दिनों से आपने प्रोग्राम के लिए वक्त नहीं निकाला। आज आप फाइनली प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं। मुझे सबसे पहले ये बताइए कि नए सूबों के क़याम के हवाले से आपने जो है वो आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ग्रैंड डायलॉग की आप बात कर रहे हैं। करेंगे क्या, किस तरह से ग्रैंड डायलॉग हो रहा होगा? क्या कोई APC वगैरह अरेंज की जाएगी या फिर मुख्तलिफ जमातों से मुलाकातें करेंगे और उन मुलाकातों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी होगी? थैंक यू वेरी मच किरण साहबा, आपने शिकवे से शुरू किया तो मैं माजरत से अपनी बात शुरू करता हूँ। बहुत माजरत के साथ समहाव जो है वो पहले प्रोग्राम नहीं हो सके, तो उसके लिए प्रायर अपॉलॉजीज इंशाल्लाह ताला जो है वो करेंगे। बस उसकी कोई ख़ास वजह नहीं थी, लेकिन जो है वो बस टाइम की इसकी वजह से। आपने जो सवाल किया है, देखिए इसको थोड़ा सा समझने की एक्सप्लेन कर दूँ मैं कि हमारी तो जो कंसर्न और हम पे दर पे जो है वो बात करते चले आ रहे हैं कई सालों से कि भाई गवर्नेंस का निज़ाम हमारे यहाँ ठीक नहीं है और हमें बड़े मसाइल हैं और हमें जो है वो जो लोकल गवर्नमेंट के भी इख्तियारात नहीं दे रहे और एक पार्टी की हुकूमत है 18 सालों से और वो जो है वो हमें सही ट्रीट नहीं करती। और उसकी बहुत सारी वाज़ेह मिसालें हमें कहने की ज़रूरत नहीं है कि कराची आज दुनिया के इंसानों के रहने की बदतरीन जगहों में शामिल है। वर्ल्ड रैंकिंग में 3रे नंबर पर उसका शुमार है। आपको पता है पानी नहीं आता कराची में, लोग बच्चे गटर में गिरते हैं, ये खबर है। कुत्तों के काटने से जो है वो इंसान मर रहा है, HIV फैल रहा है, आई मीन सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन बात अभी हमारी ख्वाहिश की नहीं है, बात जो है वो पाकिस्तान को चलाने और पाकिस्तान को बचाने की आ गई। हमारी ख्वाहिश पे तो किसी ने कान नहीं धरा ना, लेकिन अब जो है पाकिस्तान चलाने वालों को यह एहसास हो गया है कि पाकिस्तान अब इस निज़ाम के तहत जो है वो नहीं चल पा रहा। इंटेंशन की क्यों क्वेश्चन नहीं कर रहे। देखिए वफाक तो पहले दिन 8,884 अरब रुपए बजट के पहले दिन दे दिए सूबों को। ये सूबों के लोगों के लिए थे पैसे ना, ये सारे वो सूबों के हेडक्वार्टर जाकर वजीर आला के पास जाकर पार्क हो गए, वहां से नीचे ट्रिकल डाउन नहीं हो रहा। मेरे सूबे को 18 सालों में 22,000 अरब रुपए मिले, 22,000 अरब। सिर्फ इस साल जो 2,263 अरब रुपए मिले हैं। तो मुझे लगता यह है कि जो अभी हमारी ख्वाहिश की बात नहीं है MQM की, पाकिस्तान के जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं। और मैं चलें और वादे कर, मैं किरण साहबा, मैंने आज से 3 साल पहले आज के फील्ड मार्शल, उस वक्त के आर्मी चीफ कराची आए थे, उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी से खिताब किया था और उस बिजनेस कम्युनिटी से खिताब में उन्होंने वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान के फ्यूचर के हवाले से अपना विजन पेश किया था। और उस विजन में उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह बात की थी कि पाकिस्तान का जो मौजूदा जो सूबे हैं वो ओवर पॉपुलेटेड हो गए हैं और पाकिस्तान में मजीद एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की जरूरत है। न कि सिर्फ बात ये कमरे में की गई, बल्कि उन तमाम गुफ्तगू को वो हेडलाइंस बनी, अगले दिन उसकी खबर पेश की गई, टॉक शोज हुए। और अभी आपसे चंद हफ्ते पहले की बात कर लें कि पाकिस्तान के सबसे पावरफुल जो वजीर हैं, वजीर दाखिला मोहसिन रिजवी साहब ने, उन्होंने जो है वो ये वाली बात की। अगले दिन DG ISPR ने उनकी बात को एंडोर्स किया। तो ये इससे पता चलता है कि अब ये बात MQM की मुतालबे की नहीं है, बात पाकिस्तान चलाने वालों की है। और मैं समझता हूं कि बिल्कुल दुरुस्त बात है, हम तो तायद कर रहे हैं। सही बात करें, क्योंकि मैं खुद भी वहां पर बैठी हुई थी जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने इस बात का, उन्होंने अपनी राय का इस पर इजहार किया। तो आपके मुताबिक आप ये कह रहे हैं कि जो मुक्तदिरा है, ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनको इस बात का इदराक हो चुका है कि नए सूबे वक्त की जरूरत है, पाकिस्तान की जरूरत है। लेकिन फिर सवाल मुस्तफा भाई यहाँ पर यह आ जाता है कि बनाने तो देखें सियासी जमातों नहीं है ना, जो पार्लियामेंट में बैठे हुए उन्होंने ही बनाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो खिलाफ है इस बात के, उनको कैसे राजी करेंगे? उनका तो आर्ग्यूमेंट इनफैक्ट इस पर यह है कि पंजाब में लोग चाहते हैं, KPK में लोग चाहते हैं, लेकिन सिंध की जो मेजॉरिटी है वो खिलाफ है इसके।
देखिए नहीं, सिंध की कोई मेजॉरिटी करारदाद नहीं खिलाफ पास नहीं हो है। सकी वहां पर सबसे कोई? ज्यादा फायदा मैं अर्ज कर देता हूँ। आप हुक्मरान तो डेफिनेटली जो स्टेक होल्ड, जो इस वक्त जो बेनिफिशरीज हैं, वो तो डेफिनेटली इसको रेजिस्ट करेंगे, लेकिन एक आम आदमी तो उसको, सिंध के एक आम आदमी को फ़ायदा होने जा रहा है, एक आम सिंधी को इससे बहुत फ़ायदा होने जा रहा है, क्योंकि जो है वो आज कराची हैदराबाद से ज़्यादा बुरे हालात लाड़काना के हैं, सक्खर के हैं, बेनज़ीराबाद के हैं, जैकबाबाद के हैं, जामचोरों के हैं, टट्टा के हैं। वहाँ तो बदन पे कपड़े नहीं हैं, माएँ बहनें बेटियां सर पर बत्तर बर्तन रखकर 12-12 किलोमीटर दूर से जाकर पानी उस जगह से भर के लेकर आती हैं जहां से कुत्ते और जानवर पानी पी रहे हैं, वहां से इंसान पानी भर के लेकर आ रहा है। वो तो उनकी मिजरीज का तो कोई मुकाबला कराची की मिजरीज से है ही नहीं। फर्क एक है कि वो आज से 40 साल पहले, 50 साल पहले से ये सारे जो मामलात हैं वो गिव अप कर चुके हैं। वो अपनी इन तमाम हालात को अपनी तकदीर का फैसला समझकर एक्सेप्ट कर चुके हैं। हम आज जो शहर कराची वाले, हैदराबाद वाले हैं, हमने अभी तक इसकी रेजिस्टेंस छोड़ी नहीं है। ये फर्क है। अदरवाइज तो हो सकता है 20 सालों के बाद हमारे भी बच्चे कहें ये नलका घर में क्यों लगा हुआ, इससे होता क्या है, इसमें कभी हम उसने पानी आते हुए देखा नहीं हो, वो फिर घरों में नलके लगना बंद हो जाए। हो सकता है 20 साल के बाद खुदा ना खास्ता बिल तो आता है, पानी आए ना आए, लेकिन बिल तो आ रहा होता है। लेकिन मिस्टर साहब सवाल ये है यहाँ पर, तो मैं किरण साहब है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे, मैं ये कहना चाह रहा हूं, देखिए बहुत आराम से मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूं। देखिए कराची सिंध की आबादी का 38% है, राइट। सुबह हैदराबाद 5% है। जो जिस मर्दमशुमारी के ऊपर हमारे बड़े बड़े एतराज़ात हैं कि हम इसको सही नहीं मानते, लेकिन उस मर्दमशुमारी में भी जिसको हम समझते हैं कि हमें कम गिना गया, उस कम गिनने पे भी हम सिंध की आबादी का कराची 38% आज किताबों में लिखा हुआ है, हैदराबाद 5% लिखा हुआ है, हम ये मिलकर 43% बनते हैं। आज एक भी वोट अगर इस मौजूदा हुकूमत को कराची हैदराबाद, मॉडर्न गांव से भी बदतर हालात है वहां पर, 10 सेकंड को हर कराची वाला समझता। सवाल ले लीजिए, आप उसमें ऐड जरूर कर दीजिएगा। मैं आपसे पूछ रही हूं क्योंकि आप कराची की बात करें। जी, मैं आपसे पूछ रही हूं कि आप कराची की बात करें तो कराची सूबा बनेगा कैसे 2/3 अक्सरियत के बगैर? मैं आ रहा हूं, मुझे इस वाली बात को कंप्लीट करता हूं मैं फिर। देखिए आज जो है वो मैं 43% होने के बावजूद कराची हैदराबाद, मैं अपने सूबे का वजीर आला, अपनी हुकूमत जो कि मुझे गटर में गिरा रही है, मेरा कोटा सिस्टम बेच रही है, मुझे जो है वो HIV लगवा रही है, मुझे पीने का पानी नहीं दे रही, मैं अगले 100 साल भी इस निज़ाम में अपना वज़ीर आला 43% सूबे का होने के बावजूद नहीं चेंज कर सकता। यह है निज़ाम की खराबी। बात किसी एथनिसिटी की नहीं है, बात मेरे पास अगर कोई मेरी खिदमत नहीं कर पा रहा तो मेरे पास मेरे वोटों पे इतनी ताकत होनी चाहिए कि मैं अगली दफा उसको चेंज कर दूं। मैं पूरा शहर उसको वोट नहीं देता, हैदराबाद वोट नहीं देता। अब आप बात कर रहे हैं पूछने जो आपका सवाल है कि ये होगा कैसे। नंबर 1 पहली बात कि भाई आइन में जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के बनाए हुए आइन में सूबे बनाने का तरीक़ाकार दिया हुआ है। दैट मीन्स क्या, अभी तरीक़ाकार में बात नहीं करते, तरीक़ाकार आइन में दर्ज है। दैट मीन्स कि सूबे बनाने की बात करना गद्दारी नहीं है, आइन के खिलाफ बात नहीं है, अगर और कुफर नहीं है। अगर सूबे बनाने की बात अगर कुफर होता है या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट की बात कुफर होती बात, तो आइन में नहीं होती। आइन में अब आइन में जो तरीक़ाकार दिया हुआ है उसमें सूबों की जो है वो अक्सरियत चाहिए, नहीं हो पाएगी। तो पाकिस्तान में आपने 27 तरमीम कर ली ना, तो आइन में जहां जहां सुकम था आप उस पर तरमीम करते चले गए। तो इस मसले को भी जो स्टेक होल्डर्स हैं, और इंशाअल्लाह ताला अभी तो ऑफिशियल आपको गुफ्तगू नजर नहीं आ रही ना, लेकिन कहीं ना कहीं गुफ्तगू तो हो रही होगी, ऐसे तो नहीं चल रहा सारा निजाम। तो मैं समझता हूं कि जमात लेकिन ये बात मानने को तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं कहीं गुफ्तगू नहीं हो रही, ये सिर्फ कुछ वज़रा हैं जो ये बात कर रहे हैं। लेकिन जो अभी आपने 1 घंटे पहले अभी आपने बात की, आपने कहा जिन्होंने करवाना है वो करवा लेंगे। यानी 28वीं तरमीम में फिर ये मामला आप बता रहे हैं श्योरिटी के साथ, के क्लैरिटी के साथ अब ये मामला आ रहा है, 28वीं तरमीम फिर हो रही है इस पर? नहीं, देखिए मैं इस वाली बात को नहीं एग्री करता, बहुत एहतराम के साथ के बात नहीं हो रही, बात तो हो रही है, बात तो बहुत ज्यादा हो रही है। उस बात को रिकॉर्ड पे लाया जा रहा है, ये है क्वेश्चन मार्क। मैं समझता हूं कि बात को रिकॉर्ड पे नहीं लाया जा रहा है, लेकिन पहली दफा पाकिस्तान के हर
सेक्टर में ये वाली बात हो रही है, हर वॉक्स ऑफ लाइफ में ये बात हो रही है और तमाम पार्टीज में ये बात हो रही है। ये बात है बहुत सी, और क्या वजह उसकी किया गया है? बिल्कुल हो रही है, बिल्कुल हो रही है बात। मेरा तज्जिया ये है कि बिल्कुल हो रही है बात, और मैं ये समझता हूं कि इसलिए हो रही है कि पाकिस्तान विलीड कर रहा है। एक हनीमून टाइम होता है, और हो गया हनीमून टाइम। पाकिस्तान के जो सूबों को 18वीं तरमीम में मैं बिल्कुल एंडोर्स करता हूं। एक्स गवर्नर इंटरव्यू दे रहे थे, मैंने उनको सुना, शाह फरमान साहब पीटीआई के गवर्नर, उन्होंने जो जुमला इस्तेमाल किया, मैं उनकी इजाजत के बगैर इस जुमले को रिपीट करता हूं। उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम में इस मुल्क में 4 सूबे नहीं 4 मुल्क बना दिए गए। एग्री करता हूं, 100% सही बात है। आपने सूबों को लोडेड कर दिया है। पहले दिन आप 8,884 अरब रुपए दे दिए, ना फौज को पैसे देने हैं उन्होंने, ना कर्ज वापस करना है, ना सूद वापस करना है, ना रेलवे को देना है, पीआईए को कुछ भी नहीं। 8,884 अरब रुपए में मालिक, और वो बाहर मुल्कों से एग्रीमेंट कर रहे हैं। वो तो आपने खुद मुल्क को जो है वो डिसइंटीग्रेट कर दिया है ये करके। आगे नीचे से हम उनकी रियाया बन गए। वो पीने का पानी के इख्तियार की हम जो तरमीम लेकर गए। कराची की आवाम इस वक्त सुन रहे हैं ना, वो आपसे ये कंफर्मेशन चाहते हैं, आप जो बात कर रहे हैं, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मंजूरी के बगैर, उनके इख्तलाफ के साथ, सिंध असेंबली की 2/3 अक्सरियत के बगैर कराची सूबा बन जाएगा। मैं बहुत यकीन के साथ कहता हूं कि सब लोग पीपल्स पार्टी के दोस्त भी बात मानेंगे, तमाम पार्टी पाकिस्तान की पार्टीज भी सारी बातें मानेंगी, और हम मिलजुल कर इंशाअल्लाह ताला इसका कोई हल निकालेंगे। ये मेरा इस पे ईमान है, क्योंकि ये हमारी ख्वाहिश नहीं है, ये सब कुछ हमारी ख्वाहिश पे नहीं हो रहा। ये पाकिस्तान बचाने और पाकिस्तान चलाने का जो फॉर्मूला है, अब इसके अलावा कोई और नजर नहीं आ रहा। अगर आप मुझे 30 सेकंड दें, मैं आपको एक सिनेरियो खींचूं। देखिए, हमारी इस ओवर सेंट्रलाइज मैनेजमेंट की वजह से जो आम आदमी डिसइंफ्रेंचाइज हो रहा है, और उसमें से फिर कोई मायूस होकर फिर जो है वो बददिल होकर हथियार हाथ में उठा लेता है, और वो मुल्क के खिलाफ खड़ा हो जाता है। इसी फौज को फिर हम बुलाते हैं कि आओ भाई फला गद्दार हो गया। ये पूरा निजाम गद्दार पैदा कर रहा है, और अपनी फौज को 70 सालों से उनसे लड़ाते चले आ रहे हैं। ये विशेष साइकिल अब खत्म होना चाहिए। और आपका ये जो ईमान है, ये ईमान खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में आप इसे कामिल होते हुए देखेंगे, आपको इस बात का भी यकीन है? देखिए, अब ये आपने शरारत शुरू कर दी यहाँ से, सीरियस बात करते करते। वो इस वाली बात का कोई किसी कॉन्फ्रेंस पे तीनों थे ना, कोई किसी इस वाली बात का जो हमारा ये मौक़िफ़ है, इस वाली बात में हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है, और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन जो इस वाली बात में, इस इशू में, इस टारगेट में, इस ऑब्जेक्टिव में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन कहाँ किसके पास क्या जिम्मेदारी है। हमारा मौक़िफ़ इस सारी बातों में एक है, और इस मौक़िफ़ की तायद होगी इंशाअल्लाह ताला हर जगह। सही। और आप लोगों के जो, क्योंकि बहुत सारी खबरें आ रही थी ना, और मैंने आपके पिछले इंटरव्यूज़ भी सुने, उसमें कुछ इख्तलाफात नज़र आ रहे थे। अब वो इख्तलाफात ख़त्म हो गए हैं जो आप तीनों साथ बैठे थे, या आपकी वही वाली बात कि इस मौक़िफ़ पर साथ हैं, बाकी इख्तलाफात अपनी जगह पर मौजूद हैं? जी, इख्तलाफात बिल्कुल हैं, और उसूली इख्तलाफात हैं। हमारी कोई जो है वो दुश्मनी नहीं है, और काम करने के तरीक़ेकार के ऊपर इख्तलाफात हैं, और वो इख्तलाफात जिस पे नहीं है आप हमें साथ बैठा हुआ देखती हैं, जिस तरह कि आज ये जो डिसेंट्रलाइजेशन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के हवाले से हमारी सोचों में कोई इख्तलाफ नहीं है, तो आप हमें साथ देखती हैं। लेकिन हाँ, इख्तलाफात तो हैं हमारे। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से हो सके मामलात फाइनल, कब तक हो जाएंगे? अक्टूबर की डेट दी है ना इलेक्शन कमीशन ने। सही। और एमकेएम पाकिस्तान के एक रहनुमा हैं मुस्तफा भाई जाहिद मंसूरी साहब, उनके बारे में खबरें चली हैं कि उन्हें एनसीसीआई की जानिब से रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। ये मामला बता देंगे थोड़ा सा? नहीं, वो जितनी अखबारों में छपी है खबर और टीवी पे चली है, और डेफिनेटली वो ऑफिशियली गिरफ्तार हैं, मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा। जितनी खबर है मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा, वो हम उसे देख रहे हैं। और ये बात तो अब डेफिनेटली ये तो ऑफिशियली बात है, अखबारों में, टीवी पे खबर तो और अगर मैं आपकी राय, तो पता है ऑफिशियली वो अरेस्ट अगर मैं आपकी राय जानना चाहूँ कि उन पे जो इल्ज़ाम लगा है उसे आप दुरुस्त समझते हैं या गलत समझते हैं? क्योंकि एमकेएम का हिस्सा है ना वो।
ول میں جو ہے وہ میں اپنی ابھی رائے نہیں دینا چاہوں گا ڈیفینیٹلی کرن صاحبہ اس حوالے سے میری اپنی جو میرے پاس معلومات اور سب چیزیں ہیں، لیکن میں اس پہ اپنی رائے ابھی نہیں دینا چاہوں گا. صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا مصطفیٰ کمال صاحب موجود تھے. نئے صوبوں کے حوالے سے جو ڈسکشن چل رہی ہے اس پر ابھی آپ کا موقف کیا ہے، کرنے کیا جا رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ، اس پر بات کر رہے تھے. اسی بات کو مزید آگے کنٹینیو کرنے کے لیے، اور کیونکہ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان بھی آپسی لفظی گولہ باری بہت زیادہ ہو رہی ہے، اور اس پہ اختیار ولی خان صاحب نے آج ایک اور سکسر مارا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک باقاعدہ پریس کانفرنس کر دی. کیوں، کیا ضرورت پیش آ گئی تھی اس کی؟ اسی پر بات کرنے کے لیے کوآرڈینیٹر ٹو پرائم منسٹر محترم جناب اختیار ولی خان صاحب پروگرام میں مجھے جوائن کر چکے ہیں. آپ کے وقت کی بے حد شکر گزار بھی ہوں. ذرا اپنی بات سنیں، پھر میں آپ سے پوچھوں گی سوال. قائد کے افکار کو یہ لوگ نہیں مانتے. کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے تو وہ قائد اعظم سے خدا نخواستہ توبہ نعوذ باللہ بڑا لیڈر ہے. علامہ اقبال کے خواب کو جو شرمندہ تعبیر ہوا، جس خواب کی بدولت یہ ملک معرض وجود میں آیا، یہ اس سے منکر ہیں کہ 14 اگست کا دن اور احتجاج کر رہے ہیں. اب 14 اگست کے دن احتجاج کون کر؟ 14 اگست کے دن آزادی کا دن. اس پہ تکلیف کس کو ہے؟ اس پہ تکلیف ہے تو بھارت کو ہے. پاکستان کے دو قومی نظریے کو بھی نہیں بخشتے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ کی بنیاد کو اور اس کی بنیادی اساس کو بھی، اس پر بھی یہ لوگ حملہ آور ہوتے ہیں. اختیار صاحب، ویسے کیا آج کی اس پریس کانفرنس کی ضرورت کیا تھی؟ کیا ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی ہے آپ نے؟ جو اس وقت پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے اوپر ساری توجہ ہے کہ آج اب کیا بول دیں، وہ کیا بول دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کرن. نہیں، انفیکٹ آپ نے سنا ہوگا، آپ کو میری آواز آ رہی ہے بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر؟ بالکل کلیئر، لاؤڈ اینڈ کلیئر. آپ نے سنا ہوگا کل ان کے پاکستان تحریک انصاف کے ہیں مولانا ہے، بنو میں کھڑے ہو کر جو اس نے باتیں کی ہے، وہ لغویات جو اس نے بولی ہیں، علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کے متعلق الفاظ ادا کیے ہیں کہ علامہ اقبال نے جو خواب دیکھا تھا 80 سال سے ہم اس کا عذاب بھگت رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے کرن، یہ کیا ہے؟ کیا یہ دو قومی نظریے پر حملہ نہیں؟ اور یہ بندہ اگر بڑا بولتا ہے، اگر کوئی ایم این اے بولتا ہے تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ ان کا منشور ہے، یہ ان کا دستور ہے، اسی پر وہ کام کر رہے ہیں، ان کا ایجنڈا ہے. یہ کوئی صرف آج کی بات نہیں ہے کہ انہوں نے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کے متعلق اس طرح بات کی ہے. اس سے پہلے انہوں نے کہا خان نہیں تو پاکستان نہیں. آپ نے سنا ہوگا، nobody can deny it. ویسے اختیار صاحب، انہوں نے جو بات کہی، جس طرح سے آپ نے بتایا، یہ انتہائی قابل مذمت بات ہے، جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں، جو بات آپ بتا رہے ہیں. لیکن سر، ان کی بات کو پوری پارٹی کا منشور کیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم مرکز میں دیکھتے ہیں کہ وفاقی وزیر کی بات کو پوری جماعت اون نہیں کرتی ہے، پوری کیبنٹ اون نہیں کرتی، تو ایک شخص کی بات کو پوری پارٹی کا منشور یا پوری پارٹی کا ایجنڈا کیسے کہہ سکتے ہیں پھر؟ دیکھیں، کوئی کام جو ہے نا، ان سے تو آپ لا تعلقی کر سکتے ہیں. کسی رکن اسمبلی سے آپ لا تعلقی کا اعلان نہیں کر سکتے کہ وہ ہماری جماعت کا بندہ نہیں ہے. یہ بات کون کر رہا ہے؟ ایک لیجسلیٹر کر رہا ہے، یہ ایک قانون ساز کر رہا ہے، جو اسمبلی میں کھڑا ہو کر بات کرتا ہے، جو اسمبلی میں قوانین بنانے کے لیے آیا ہوا ہے. اب مجھے یہ بتائیے کیسے ہم ڈیفرینشیٹ کریں کہ یہ پی ٹی آئی نہیں ہے؟ کیسے ڈیفرینشیٹ کریں گے کہ یہ ان کی جماعت کا بیانیہ نہیں ہے؟ پرسوں چوتھ مال روڈ پر جو واقعہ ہوا تھا، ایک بندے نے جس کے پی ٹی آئی کے کارکن ہونے کے سینکڑوں شواہد سامنے آ چکے ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب فرماتے ہیں کہ وہ ہماری جماعت کا کارکن نہیں ہے. اب مجھے بھی پتا ہے کہ سچ کیا ہے، آپ کو بھی پتا ہے کہ جھوٹ کیا ہے. پوری دنیا جو ہے وہ جانتی ہے، لیکن بیرسٹر گوہر کو نہیں معلوم. یہ پہلی بار نہیں. اختیار صاحب، احتجاج کے حوالے سے آپ لوگوں نے تنقید کی. اچھا، مجھے یاد ہے کہ جس وقت یہ آپ لوگ لانگ مارچ وغیرہ کر رہے تھے، اس وقت مولانا صاحب نے بھی انکار کیا تھا، اور میرے لیے وہ بھی بات قابل مذمت تھی. اور میں آج بھی یہی سمجھتی ہوں کہ جشن آزادی کو جشن آزادی کے طور پر ہی منانا چاہیے. لیکن جس وقت آپ لوگ احتجاج کر رہے تھے اور مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم جشن آزادی نہیں منائیں گے، تو اس وقت ان کے لیفٹ اور رائٹ پر پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی موجود تھی. سر،
سر آپ کی آواز جو ہے وہ نہیں آ رہی ہے اس سوال پر. میں دوبارہ کوشش کرتی ہوں آپ سے رابطہ کرنے کی. بریک لیجیے ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. جی اختیار صاحب, میں آپ سے سوال یہ چھوڑ کر گئی تھی کہ 14 اگست پر احتجاج کے حوالے سے بھی آپ نے پی ٹی آئی پر تنقید کی ہے, لیکن اس سے پہلے آپ لوگ خود بھی احتجاج کرتے رہے ہیں 14 اگست کے دوران ہی, نہ منانے کا اعلان بھی کیا انفیکٹ مولانا صاحب نے. کیرن, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہر بندہ جو ہے, ہر گڈریا اپنی بکریوں کا ذمہ دار ہے. میری جماعت نے کبھی بھی پاکستان کی جو یوم آزادی ہے اس کو نہ منانے کا کبھی اعلان نہیں کیا. دوسرا, میں خود مناتا ہوں, ہر سال مناتا ہوں, گزشتہ 25-26 سال سے مناتا ہوں, اور ایسا کبھی کوئی سال نہیں آیا. میں نے اس سال بھی جشن آزادی منائی. میں نے مولانا صاحب کا ذکر اس لیے کیا, مجھے بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر ان کی جماعت ہے تو وہ اس کے جواب دہ ہیں, لیکن مولانا صاحب کا تذکرہ اس وقت اس لیے کیا کیونکہ اس وقت آپ تمام جماعتوں کی وہ ترجمانی کر رہے تھے, اپوزیشن کی ترجمانی کر رہے تھے, اور جس وقت انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم جشن آزادی نہیں منائیں گے, اس وقت لیفٹ اور رائٹ پر پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کھڑی ہوئی تھی. وہ اپوزیشن کی ترجمانی کر رہے تھے, اپوزیشن کے سربراہ تھے اس وقت جب انہوں نے یہ بات کی تھی. اس وقت امامت جو تھی وہ کسی اور کی تھی, آج امام کوئی اور ہے, آج مولانا صاحب کہیں اور کھڑے ہیں, تو وہ اپنے اعمال کے خود ہی وہ جواب دے دیں تو زیادہ بہتر ہے. بٹ اگر انہوں نے کبھی اعلان کیا بھی ہو تو مسلم لیگ نون نے, میں آپ کو یہ ریکارڈ کے ساتھ اور پوری ذمہ داری کے ساتھ بتاتا ہوں کہ 180H جو ہمارا سینٹرل سیکریٹریٹ ہے, وہاں پر ہر سال باقاعدہ جشن آزادی, اگر مولانا صاحب نے کوئی بات کی ہو جوش خطابت میں تو ان کی ہر بات کی ہم ذمہ داری نہیں لیتے ہیں, وہ اپنے اعمال کے خود ذمہ. لیکن ہم نے کبھی پاکستان کی 14 اگست کی یوم آزادی کو کبھی بھی اسکپ نہیں کیا, ماں سوائے اس سال کے کہ میں اس میں خود موجود نہیں تھا, میں عمرے پر گیا ہوا تھا, لیکن میں نے وہاں جا کر پاکستان کے کونسل خانے میں جا کر میں نے جشن آزادی منائی ہے. ہم اسکپ نہیں کرتے. ہمارا عمرے کی بھی بہت بہت مبارکباد آپ کو. لیکن آپ مجھے یہ کہیے, صحیح, آپ مجھے یہ کہیے ایک اور بات بھی کہ پی ٹی آئی والے عمران خان صاحب کو قائد اعظم سے بڑا لیڈر سمجھتے ہیں. وہ مریم صاحبہ کل کہہ رہی وہ جدید پاکستان کے لیڈر ہیں, وہ نواز شریف صاحب ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جی بانی پاکستان بھٹو صاحب ہیں. تو سر یہ ذرا تینوں کی باتیں ذرا سنیں, پھر اس کے بعد میں آپ سے اس پہ سوال کرتی ہوں نا, آپ پھر جواب دیجیے گا. ہم تو اس کو بھٹو کا پاکستان ہی مانتے ہیں. جدید پاکستان کا ایک بانی ہے اور اس کا نام ہے نواز شریف. سر آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والے یہ بات کرتے ہیں کہ وہ قائد اعظم بڑے لیڈر ان کے وہ سمجھتے ہیں. میرے خیال میں مریم بی بی کی بات میں کوئی برائی بھی نہیں ہے, کوئی قباحت بھی نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کا بانی جو تھا وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھا. یہ بات تو میں نے جلسے میں بھی گلگت بلتستان کے جو ہمارا الیکشن کیمپین تھا میں نے اس میں بھی کی تھی کہ ہم نے قائد اعظم کو نہیں دیکھا تھا کہ انہوں نے پاکستان کیسے بنایا, لیکن سر بانی تو ایک ہی ہوتے ہیں. آباء اجداد سے, میں وہی کہتا ہوں, آباء اجداد سے ہم نے سنا تھا کہ انہوں نے تحریک چلائی تھی پاکستان بنانے کے لیے, لیکن ہم نے نواز شریف کو کئی بار پاکستان بچاتے ہوئے دیکھا ہے. اپنی اقتدار کو لات مار کے پاکستان کو فوقیت دی ہے اور ترجیح دی ہے. میں ان چیزوں کا وٹنس ہوں. اور جدید پاکستان, تو آپ مجھے یہ بتائیے جس نہیں تو آپ یعنی جدید پاکستان کا کہیں, پرانے پاکستان کا کہیں, بدلتے پاکستان کا کہیں, آپ صحیح سمجھتے ہیں نواز شریف کو بانی پاکستان کہنا؟ دیکھیں میں اگر آپ اس کو کمپیئر کریں اس بیان کے ساتھ کہ عمران خان قائد اعظم سے بڑا لیڈر ہے, تو میرے خیال میں وہ گناہ کبیرہ میں آتا ہے. یہ جو آپ حوالہ دے رہے ہیں یہ تو صغیرہ میں بھی نہیں آتا. کیا یہاں اس ملک میں ہمیں جدید سفری سہولیات نواز شریف نے نہیں دی؟ کیا نئی بسیں انہوں نے متعارف نہیں کرائی؟ کیا روڈ انفراسٹرکچر انہوں نے نہیں دیا؟ کیا ایئرپورٹس ہمیں انہوں نے نہیں دیے؟ اے پی کی الائی جیسے انسٹیٹیوٹ سر ایک آزاد مملکت خداداد جو دی انہوں نے کر کے اس کے بعد اس میں جو کچھ کرنا, تو وہاں پر کیا یہ کوئی کمپیریزن بھی بنتا ہے کہ قائد اعظم کا مقابلہ جو ہے وہ باقی لیڈران سے کیا جائے؟ کمپیریزن بھی بنتا ہے کہیں سر؟ نہیں. Why? I don't know why you are comparing this statement with the قائد اعظم. نیور. نہ مریم بی بی کا اس طرح کا کوئی اشارہ ہے, نہ میری جماعت کا ہے, نہ میں کبھی اس طرف کہوں گا. قائد اعظم رحمت اللہ علیہ ایک تھے, ان کی ذات پر ان کی جو قربانی ہے, جو ان کا احسان ہے, وہ محسن پاکستان ہے, محسن
عوام ہے ان کے متعلق میں کسی کو کمپیئر نہیں کرتا، نہ ہماری جماعت کرتی ہے. ہاں جدید پاکستان کا موجد اور بانی اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ وہ نواز شریف ہی ہے. نواز شریف ہی نے تو سب کچھ دیا ہے ہمیں. اگر نواز شریف نہ دیتے تو پھر آج ہم کہاں، میرے خیال میں پاکستان تو چلے آخری سوال ہے، مجھے بریک لینا ہے. آخری سوال مجھے بتا دیں آپ نے، کیونکہ وہ کچھ وزیر اعظم ہاؤس میں یہ بھی بتایا کہ خواتین بھی آیا جایا کرتی تھی، فلورز پر ہوا کرتی تھی، محفلیں ہوا کرتی تھیں وہاں پر. تو اب تو پچھلے 4 سال سے ماشاءاللہ وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب وہاں پر ہیں، تو اگر کوئی ایسی چیزیں ہوئی تھی تو اس کے ثبوت پیش کریں اس کے اوپر کارروائی. ثبوت پیش کرنے کی کیا بات ہے؟ اٹھائیے، وہ ایک خاتون ہے، اس کی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، لات مار کے دروازے کھولتی تھی. خدا بخشے نعیم الحق صاحب کو، اب تو وہ اس دنیا میں نہیں رہے. تو سیکنڈ فلور تو بالکل لٹرلی دیٹ واز مور لائک اے ڈانس فلور. اور یہ تو کوئی ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے، یہ تو مدینہ کی ریاست کا نعرہ لگا کے پتہ نہیں دنیا کو، پاکستانی عوام کو کہاں لے جانا چاہتے تھے. وہ حریم شاہ کے ویڈیو سب کو یاد ہیں، وہ ایک الگ بات. لیکن آپ نے کہا کہ محفلیں ہوا کرتی تھی نا وہاں پر، تو سر پھر اس کے خلاف تو کوئی ثبوت، مقدمہ ہونا چاہیے، ثبوت ہونا چاہیے. رقص ہوا کرتا تھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ بالکل ہوا کرتا تھا وہاں پر، تو یہ چیزیں بڑی عام تھی. تو اس پہ کوئی مقدمہ ہوگا؟ ہونا تو چاہیے، لیکن سارے مقدمات میرے بس میں تھوڑی ہوتے ہیں، کیونکہ سنگین الزامات آپ نے لگائے. شراب نوشی کے بارے میں بھی آپ نے کہا، محفلوں کے بارے میں بھی آپ نے کہا، رقص بڑی معمولی باتیں ہیں وہاں پر. تو یہ تو ایسی باتیں ہیں. وہاں پر جو کچھ ہوتا رہا میرے خیال میں وہ اس سے بھی زیادہ ہے، وہ اس سے زیادہ تھا. اللہ معافی دے. ہم نے تو جب ہم نے چارج سنبھالا، ہم نے تو وزیر اعظم ہاؤس کو پہلے غسل دیا، پہلے اس کو دھویا ہے. لیکن سر آپ جیسے لوگ جب یہ بات کرتے ہیں نا، تو یہ بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ اس بات کے یا تو کارروائی بھی اس کے خلاف ہو، یا پھر جو ہے وہ کوئی ثبوت کچھ نہ کچھ ضرور سامنے ہونے چاہیے، کیونکہ بڑے منصبوں پر بیٹھے ہیں آپ لوگ. بہت بہت شکریہ آپ کا. جی ٹھیک، مقدمہ ہونا چاہیے نا سر، کارروائی ہونی چاہیے اگر کوئی ایسی چیز ہے تو. یہ سنگین الزامات ہیں. اختیار ولی خان صاحب پروگرام میں ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا. ایک چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو ایک فلم صرف اس کے نام کی وجہ سے یا پھر اس کے کانٹینٹ کی وجہ سے سندھ حکومت کو اعتراض ہے، کیوں اعتراض ہے، اس پر بات کرتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین. ایک فلم جس کا ٹورنٹو انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں پریمیئر ہوا، اس کے بعد پھر بہترین کیٹیگری میں اس فلم کو نامزد کیا گیا. پھر جرمنی کے برلن انٹرنیشنل جدہ ریڈ سی فیسٹیول میں بھی اس مووی کو کافی پذیرائی ملی. لاس اینجلس میں اس کو کافی پذیرائی ملی. یہاں مرکز میں بھی، وفاق میں بھی اجازت مل گئی ہے اس کی اسکریننگ کی. پنجاب میں بھی اس کی اسکریننگ کی اجازت مل گئی ہے. لیکن جہاں یہ مووی بنی ہے، جہاں اس کی ساری ریکارڈنگ ہوئی ہے، جہاں اس کا سارا کرو ہے، وہاں اجازت نہیں ہے. یعنی سندھ میں اس کو بین کر دیا گیا ہے. یہ اسکریننگ نہیں اس کی جا سکتی، دکھائی نہیں جا سکتی. کیوں؟ کیا ریزن ہے؟ کیا صرف اور صرف جو اس کا نام ہے، یعنی گھوسٹ اسکول، جو ہم نے بہت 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 زیادہ سنا ہے، کیا صرف نام پر اعتراض ہے یا کانٹینٹ بھی کچھ ایسا ہے جس پر اعتراض ہے؟ اس پر بات کرنے کے لیے فلم کی پروڈیوسر میرے ساتھ موجود ہیں، سیماب گل. بہت شکریہ سیماب. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ فلم کے بارے میں جب میں دیکھ رہی تھی تو کتنا کچھ آپ کی فلم نے اچیو کیا، کہاں پر یہ فلم اس کی نمائش ہوئی، اسکریننگ ہوئی، لیکن جہاں یہ فلم بنی وہاں آپ کو روک دیا گیا، آپ نہیں دکھا سکتی. کیا ایسا کیا ہے آپ نے اپنی فلم میں جو آپ کو نہیں دکھانے دی جا رہی ہے؟ جی بہت شکریہ. میری فلم کا نام ہے گو اسکول، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو ٹائٹل نہیں پسند آیا، اس لیے کہ پاکستان میں اور اسپیشلی سندھ میں کافی ہزاروں گو اسکولز ہیں، اور وہ اسکولز ہیں جو کچھ پیپر پہ ہیں اور اصل میں نہیں ہیں، اور کچھ ہیں جو شروع ہوئے تھے اسکولز مگر پھر ٹیچر نہیں آ رہے یا بچے نہیں پڑھائے جا رہے. تو ہمارے ہاں آپ نے اسی ایشو کو ہائی لائٹ کیا ہے مووی میں یا صرف اس کا نام ہے گو اسکول؟ تو میں نے یہ ٹرم گو اسکول لیا اور اس کو تھوڑا سا ایک کہانی بنائی ایک بچی کے وہ نظرے سے. اور وہ بچی جاتی ہے، 10 سال کی بچی ہے، اور وہ پورے اپنے گاؤں میں، اس کا صرف ایک اسکول ہوتا ہے، وہ بند ہو جاتا ہے، اور وہ گاؤں میں جاتی ہے اور ہر بندے سے پوچھتی ہے کہ کیوں بند ہوا، اور اس کو ہر بندہ مختلف جواب دیتا ہے. یہ میری کہانی ہے صرف. تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ان لوگوں نے کیوں بین کیا. یہ عوام کے حق میں نہیں ہے فلم دکھانا، یہی اعتراض اٹھایا ہے. تو انہوں نے کوئی صرف لیٹر میں صرف لکھا ہوا ہے ناٹ سوٹیبل فار پبلک ایگزیبیشن،
اور وہ بھی انگریزی میں لکھا ہوا ہے, اور کوئی ایکسکیوز, کوئی ریزن نہیں دیا, اور ہم بھی بہت ہی کنفیوز ہو گئے ہیں, اور ہمیں نہیں پتا کہ کیوں یہ فلم بین ہو رہی ہے. اور ایک بچی کے بارے میں ہے, فیملی فرینڈلی فلم ہے, اردو لینگویج میں کتنی فیملی فرینڈلی فلمز ہیں سیریسلی, بہت کم. اور بچوں نے دیکھی اٹلی میں, جرمنی میں, لکسمبرگ میں, نیو یارک میں, اور ان کو بہت پسند آئی. 8 سال کے بچے, 10 سال کے بچے, انہوں نے بہت انٹرسٹنگ سوال کیے کہ کرپشن کیا چیز ہوتی ہے اور ہم اس کو کیسے فائٹ کر سکتے ہیں. تو پہلی بات ہمیں اپنے آپ سے سیما پوچھنا چاہیے تھوڑا کہ سا ہمارے کلیئر کیجیے گا, کیونکہ مختلف اس کے اوپر جو ہے نا آرگیومنٹس آ رہے ہیں. گوشت اسکول عموماً جو بات کی جاتی ہے, ہم عرصہ دراز اس پر بات کرتے رہے ہیں, اس کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ جی اسکول بنا دیا جاتا ہے, کاغذوں میں وہ اسکولز ہوتے ہیں, لیکن اس پہ پیسہ آ رہا ہوتا ہے اور وہ بچوں تک نہیں پہنچ رہا ہوتا, یعنی بچوں تک تعلیم نہیں مل رہی ہوتی. کرپشن کی نظر وہ سارا پیسہ ہو رہا ہوتا ہے. کئی اسکولوں میں تو گدھے گھوڑے بنے ہوئے ہوتے ہیں, ہم نے یہ دیکھا ہے. تو آپ نے اسی کو ہی ایشو کو ہائی لائٹ کیا ہے یا اسٹوری کچھ اور ہے؟ جی, میری سٹوری یہی چیز ہے. گوسٹ اسکول جو ٹرم ہے نا, وہی میری کہانی میں ایک اسکول ہوتا ہے, واحد اسکول جو بند ہو جاتا ہے گاؤں میں. تو سب لوگ ڈفرینٹ مختلف اپنے آئیڈیاز دیتے ہیں کہ کیوں بند ہوا, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسیب زدہ ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں ٹیچر کو جن پڑ گیا. صحیح. اچھا یہ بھی بتائیے کہ جس وقت, کیونکہ آپ نے یہ ساری فلم شوٹ کی ہے کراچی میں, کراچی کے مضافاتی علاقوں میں, جو کہ ڈیفینیٹلی سندھ میں آتا ہے, تو جس وقت آپ شوٹنگ کر رہی تھی اس وقت آپ نے ڈیفینیٹلی اجازت بھی لی ہوگی حکام سے. ڈیورنگ شوٹنگ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا, آپ کو روکا نہیں گیا؟ نہیں, روکنے کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں اتنے زیادہ گوسٹ اسکولز کیوں ہیں, اور ہم کیسے ٹالریٹ کر رہے ہیں کہ کروڑوں بچے اسکول نہیں جا رہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ سوال میری فلم اٹھائے گی اور اٹھا رہی ہے, اور ہمیں یہ جواب ہم سب کو پوچھنا چاہیے کہ کروڑوں بچے اسکول کیوں نہیں جا رہے. تو وہ مجھے روکتے کیوں؟ ہم جو پرمیشنز لی, ہم نے ساری لیگل پرمیشنز لی. درست بات ہے, اور اگر ایک ایشو کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے تو آئی تھنک سندھ حکومت کو بجائے اس کے افینڈ ہونے کے بجائے, بہت شکریہ آپ کا, جو سینسر بورڈ ہے ان کو افینڈ ہونے کے بجائے اس پر اجازت دینی چاہیے تاکہ اسکریننگ ہو سکے وہاں پر. بہت شکریہ آپ کا سیما افگل, پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھیں. آخر میں بات کریں گے ناظرین, اسلام آباد میں ایف آئی اے نے آن لائن فراڈ اور مالیاتی دھوکہ دہی میں ملوث 284 غیر ملکیوں کے خلاف کیا ہے بڑا کریک ڈاؤن. اب اسلام آباد کی ایک عمارت سے گرفتار کیے گئے ہیں ان افراد کی جو اکثریت ہے وہ ویتنام کی ہے, انڈونیشیا کی ہے. پہلے انہیں جس پلازا سے گرفتار کیا گیا تھا اسے ہی سب جیل قرار دیا گیا, لیکن اب انتظامیہ نے انہیں اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ڈی جی ایف آئی اے نے بتایا ہے کہ یہ جو ملزمان ہیں یہ سیاحتی یا پھر وزٹ ویزے پر پاکستان آئے ہوئے تھے. اب وزارت داخلہ نے ان تمام غیر ملکیوں کے ویزے منسوخ کر دیے ہیں اور ان تمام افراد کو 15 دن کے اندر پاکستان بدر کر دیا جائے گا. گرفتار غیر ملکی جو ملزمان ہیں یہ لڑکیوں کی جعلی شناخت یعنی ڈمی پروفائلز بناتے تھے, پاکستانی شہریوں سے رابطے کرتے تھے اور پھر مختلف آن لائن اپلیکیشنز اور لنکس کے ذریعے انویسٹمنٹ کا جھانسا دے کر شہریوں کو لوٹا جاتا تھا. گرفتار غیر ملکی افراد فحش مواد بنانے میں بھی ملوث تھے. ایف آئی اے کہہ رہا ہے کہ ان تمام افراد کے نام بلیک لسٹ اور فارنرز کنٹرول لسٹ میں ڈال دیے جائیں گے تاکہ یہ دوبارہ کبھی پاکستان کا ویزا حاصل نہیں کر سکے. لیکن سوال اب میرا یہاں پر یہ ہے کہ کیوں پاکستان میں جرم کرنے والے غیر ملکیوں کو بغیر سزا یا پھر ٹرائل کے کیا چھوڑ دیا جائے گا؟ اگر یہی جرم ویتنام میں ہوتا یا انڈونیشیا میں ہوتا اور خدا نخواستہ کوئی پاکستانی ایسا کرتا تو کیا اس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا کہ بس ملک سے نکال دیا جاتا, صرف ڈیپورٹ کر دیا جاتا, یا وہاں کے قانون کے مطابق اسے سزا دی جاتی؟ کب تک ہم خود اپنے قانون کو عزت نہیں دیں گے بھائی؟ بڑا عام سوال ہے یہ. وقت ختم ہو گیا ہے پروگرام. ناظرین سے جمعے کو ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو, مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.